अस्सलाम वालेकुम जनाब, बहुत शुक्रिया। आप चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं, लाइक सब्सक्राइब शेयर सब कुछ हो रहा है, व्यू टाइम बढ़ रहा है। जबकि मैं लाइक सब्सक्राइब भी बढ़ रहे हैं, लेकिन जो कुछ कमेंट्स वगैरह है ना, वो मुझे नजर आते हैं, मैं दूसरी साइड से देखता हूँ। बहरहाल इसके अंदर कुछ चक्कर है मेरे यूट्यूब चैनल के अंदर। पहले भी एक दफ़ा ये जो है ना हो गया, रुक गया था, तो फिर मैंने दूसरा स्टार्ट किया था, कुछ महीने जो था ना उसको चलाता रहा, फिर ये ओपन हो गया, फिर मैंने इसी के ऊपर कर लिया, क्योंकि मेन मेरा जो था ना वो यही है जिसके ऊपर रिकॉर्ड मौजूद है। बहरहाल बहुत शुक्रिया। बड़ी इंटरेस्टिंग बात करते हैं। देखें जनाब, कौमें बनती किस तरीके से हैं और बिगड़ती किस तरीके से हैं। इस वक्त दुनिया के अंदर जो पूरी दुनिया के अंदर जो सबसे बड़ा मौजू है वो है ईरान और इसराइल की जंग। अच्छा, उसमें अमेरिका भी डायरेक्टली कूद चुका हुआ है, लेकिन ईरान जो था ना बड़ी कोशिश कर रहा है कि किसी तरीके से उसको इस बहरान से निकाला जा सके। पाकिस्तान उसमें सबसे ज़्यादा मदद कर रहा है, और इतनी ज़्यादा मदद कर रहा है जिसकी तवक्को नहीं की जा सकती थी। कल का ख्वाजा आसिफ साहब का बयान देखें जो जियो टीवी पर दिया है शहजाद इकबाल साहब के साथ, तो उन्होंने वजाहत के साथ बताया कि इस खत्ते के अंदर जो अमन है वो सिर्फ इस सूरत में होगा कि जब ये इसराइल का नामो निशान ख़त्म हो जाएगा। ये रहेगा तो ये फितना रहेगा, और इसके ऊपर हमें यकीन इस तरह से भी है कि हमारी तारीख जो उनसी है ना वो ये बताती है कि ये जब से पैदा हुए हैं शर ही शर है। इनको कई दफ़ा जो है ना ख़त्म कर देने की कोशिश की गई है, और जितने बड़े बड़े जो आप कह लें, ठीक है, मैं कहता हूँ कि सबसे ज़्यादा हमारे लिए मुस्तनद जो है ना वो हमारी इस्लामी तारीख है, लेकिन आप उसको भी निकाल दें तो जो क्रिश्चियंस की तारीख है वो भी यही कहते हैं, कोई मुख्तलिफ नहीं कहते कि ये शर है, ये जिंदा ही नहीं छोड़ना चाहते किसी को, ये किसी को इंसान समझते ही नहीं है। तो ख्वाजा आसिफ साहब ने बात की, ये बात जो है ना ये ईरान इस वक्त में नहीं कह सकता, लेकिन डिप्लोमेटिकली कि पूरी दुनिया के अंदर जो है ना जो इसका इंग्लिश में और दीगर जबानों में तर्जुमा करके और ये भेजी गई कि पाकिस्तान का वजीर दिफा ये बात कह रहा है, तो आगे से रिप्लाई करने के सबने कहा कि खामोश हो, जो ठीक कह रहा है, हम नहीं इस वक्त में उठा सकते आवाज, लेकिन वो क्या ठीक रहा है। ये पहली जंग अजीम और दूसरी जंग अजीम मुसलमानों का कोई किरदार नहीं था, ये हम ही लड़े थे, और क्यों लड़े थे सबको पता है। अब उस तरफ जाने की बात मतलब अभी हम नहीं करते। देखें, कौमें जो बनती हैं ना वो इंटरेस्टिंगली इस तरह से बनती हैं कि अपना अपना सब काम करें। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त में आकर बहुत कुछ तकलीफ सहने के बाद, बहुत कुछ कुर्बानियां देने के बाद हमने बहुत कुछ सीखा है। यानी कि अगर आप देखें कि पाकिस्तान को हमेशा जो रेस्क्यू किया है वो पाकिस्तान की सिविलियंस ने किया है, पाकिस्तान के सियासतदानों ने किया है, कभी किसी और ने नहीं किया। बहुत कुर्बानियां दी हैं पाकिस्तान के सिविलियंस ने। इस दफा आकर हमें यह पता लगा कि शायद एहसास हुआ है, हालांकि पूरा प्रोपेगेंडा इस बात पे है कि जनाब ये जो प्रोग्राम चल रहा है जिसको हाइब्रिड प्रोग्राम कहते हैं, अब ये मजबूरी में भी है, जो मर्जी कह लें, किसका बोया हुआ था, किस हद तक किसने कुर्बानी दी, ये हम सैकड़ों दफा डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन आप ये देखें कि जिस तरीके से जा रहा है पाकिस्तान आगे की तरफ, उसको रोकने के लिए कहां कहां से कोशिशें हो रही हैं। एक बात, जंगी सूरत हाल जो पैदा हुई है इसने पूरी दुनिया की मीशत को हिलाकर रख दी है, लेकिन पाकिस्तान का मुस्तकबिल कहां से होगा? ये होता है वर्क, टीम वर्क। पाकिस्तान का मुस्तकबिल बेहतर होगा पाकिस्तान की अवाम की अच्छी तालीम और तरबियत से। पंजाब के अंदर तो आपको बिलखुसूस नजर आ रहा है कि एक्सीलेंट वर्क हो रहा है। मरियम नवाज शरीफ ने 2-3-4 दफा जंग के मौजू के ऊपर बात किया और फुल फोकस्ड रही हैं अवाम की तरफ। ये बहुत कमाल वर्क होता है। बिल्कुल उन्होंने अपनी तवज्जो नहीं हटाई, उन्होंने बच्चियों की जो तालीम है उसके ऊपर खास तवज्जो रखी, इंफ्रास्ट्रक्चर पर रखी, सेहत के मामलात और अजनास किस तरीके से क्या किया जा सकता है, लोगों को हर्डल्स ना हो, खुशियां मिलें, उनको परेशानियों से दूर किया जाए, साफ पानी के लिए कोशिशें, जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो बेहतर होता है इसी से पोल्यूशन भी जो है कम होती है। पोल्यूशन के लिए स्पेशल प्रोग्राम्स बनाए गए, अस्पताल वगैरह, मोबाइल, और जिस तरीके से भी जो कुछ हो सकता है वो कर रही हैं। प्लस जो तरक्याती फंड है पंजाब का, ये जो टाइम चल रहा है इसके अंदर या तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का दौर था या शहबाज शरीफ साहब का दौर था, और या ये दौर चल रहा है जिसमें तरक्याती फंड को बेहतरीन तरीके से लगाया जा रहा है और पूरी टीम के साथ काम किया जा रहा है। लेकिन ऐसा नहीं है कि कोई
خواہ مخواہ کی جو نا میٹنگز چل رہی ہوں، اس وقت میں چھوڑ دیا گیا ہے کہ یار کچھ ٹائم کے لیے بالکل سیاست سے، پوائنٹ اسکورنگ سے آپ دور ہو جائیں. حالانکہ ہم اس کے اوپوننٹ دیکھتے ہیں پیپلز پارٹی کو، پوائنٹ اسکورنگ سے باز آ ہی نہیں رہی. سارا ڈار صاحب نے اچھا کر کے اور بلاول کو کہا کہ چلو یار تم لیڈ کرو، آگے جاؤ، جوان ہو، بہتر ہے، ایک اچھا میسج ہوگا، اور میسج گیا بھی بہترین. بلاول نے بہت اچھی باتیں بھی کی، لیکن عملی طور پہ کام جو تھا نا وہ سارا اس کے پیچھے وزیر خارجہ کا، جو ڈپٹی پرائم منسٹر ہے. تو یہ بڑی ایک کمال جو نا کمبینیشن ہے. اب بات آ جاتی ہے کہ یہ جو صورتحال چل رہی ہے اس کے اندر آگے کیا ہونے والا ہے. دیکھیں یہ جنگ جو ہے نا ایران کی اور اسرائیل کی، یہ رکے گی. یہ اگر زیادہ لمبی چلی نا تو اس کا سارا ملبہ جو ہے نا وہ امریکہ کے اوپر گرے گا، کیونکہ امریکہ یہ بہت بڑی غلطی کر گیا ہے کہ وہ ڈائریکٹلی اس جنگ میں شریک ہوا ہے. پلس یہ کہا جاتا ہے کہ جناب ایران کا جو افسودہ کیا ہوا جو یورینیم تھا وہ وہاں پر موجود نہیں تھا، اور اگر ہے بھی تو دوسری رائے یہ ہے کہ وہ بالکل محفوظ ہے، وہ بالکل نیچے ہے. اس کو پہلے ہی اس ٹیکنیک سے رکھا گیا تھا کہ ایسے بنکر بسٹرز بہت بڑی تعداد میں اس کے اوپر آ سکتے ہیں. تو انہوں نے کس طریقے سے کیا پروگرام کیا ہے، کیا اس کے راستے ہیں، کوئی نہیں جانتا. اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے، یا وہ جنہوں نے پلان کیا ہوا ہے، اور جس نے پلان کیا ہوا ہوتا ہے ان میں سے چند لوگوں کو کچھ معلومات ہوتی ہیں، مکمل معلومات چند لوگوں کے پاس بھی نہیں ہوتی، سب پھیلی ہوئی ہوتی ہیں. یہی ایک آپ کہہ لیں کہ اس کا میتھڈ ہوتا ہے. لیکن جیسے برنا یہ جو راستہ بند کرنے کی جو ان سے نا برنا حرمت جو ہے جو اس کو بلاک کرنے کی بات ہو رہی ہے، اس کے اوپر بھی ایڈوائز جو ان سے نا وہ پاکستان کر رہا ہے کہ نہ کرو. اسی طریقے سے پاکستان نے یہ ایڈوائز کی کہ آپ امریکن کو ہٹ مت کرنا ڈائریکٹلی، وہ کر بھی دیں تم پھر بھی نہیں کرنا. تو یہی رائے. پلس یہ ہے کہ پاکستان نے یہ بات کہی کہ جو تمہارا اصل ٹارگٹ ہے نا اس خطے کے اندر، آپ اس کو ٹارگٹ کرو، اس کی جو تنصیبات ہیں اس کو اڑاؤ. یہ بہت اچھے، یہ لیکن یہ ہڈنلی ہیں، یہ ہمارے پاس بھی اطلاعات آ رہی ہیں، انکنفرمڈ ہیں، تو اس کی تصدیق تو نہیں ہو سکتی، نہ تردید ہو رہی ہے. تو یہ بات ایرانیوں کو بھی سمجھ میں آئی، اس لیے کہ ایسے ماحول کے اندر نا پریشر بہت ہوتا ہے، غلط فیصلے ہو جاتے ہیں، تو وہاں پر یہ بات سمجھائے گی. اسرائیل کیا یہ اس طریقے سے یہ نقصان اٹھا سکتا ہے؟ نہیں اٹھا سکتا. ان کا انفراسٹرکچر ہی ہے. جب وہ اس حالات سے نکلیں گے تو ان کو پتہ لگے گا کہ ہاں ہمارے اوپر پریشر کتنا آ چکا ہوا ہے، یعنی کہ جتنا ڈیمیج ایران کر چکا ہوا ہے نا، تو نیتن یاہو اگلا الیکشن جیتے یا ایسی صورتحال ہو ممکن نہیں لگ رہی. بہت خوف ہے. اور اگر اس جنگ کو کنٹینیو کرتے ہیں اور اسی طریقے سے 5-10 روز کے ایران میزائل مارتا جاتا ہے، تو یہ آپ سمجھ لیں کہ ایک مہینے کے بعد، جسٹ ایک مہینے کے بعد حالات ہی کچھ اور ہوں گے. بلڈنگوں کو ڈیمیج کرنا ضروری ہے، ان کی لائٹس وغیرہ، ان کا اور چیزوں کو وہ ضروری نہیں ہے. یہ اسٹریٹجی کس نے دیا؟ پلس آپ دیکھیں سب سے بڑی مدد کیا ہے پاکستان کی، کہ ڈپلومیٹیکلی یہ جہاں جہاں جا رہے ہیں یہ بتا رہے ہیں کہ جناب انہوں نے غزہ میں اتنے ہاسپٹلز تھے تباہ کر دیے، فلسطین میں اتنے ہاسپٹلز تھے تباہ کر دیے. یہ سب سے پہلے جو ہے نا انسانوں کی جانوں کو یہ ختم کرتے ہیں. سب سے پہلے یہ بربریت پھیلاتے ہیں، پانی کا جو ہے نا سٹاک ختم کرتے ہیں. یہ اس طریقے کی ذہنی سوچ رکھنے والے ہیں. تو ان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے نا اس کے اندر آپ کوئی آواز نہیں اٹھا سکتے. اگر آپ اٹھائیں گے تو آپ ان کے ساتھ شامل ہوں گے. وہاں پر آگے پوری دنیا جو سی نا خاموش ہوئی ہے. اب جو ایران کر رہا ہے نا اس کو چاہیے میکسیمم جو نا ڈیمیج کرے. یہ پیسے کا مسئلہ نہیں ہے کہ ایک ڈرون گیا، ایک جو نا میزائل گیا اس کو روک لیا گیا، 10 میزائل گئے، 8 رک گئے، 2 گر گئے. جتنی اپنی ٹیکنیک کو بہتر کر سکتے ہیں، جتنا نقصان پہنچا سکتے ہیں پہنچائیں، اور جتنا زیادہ وقت گزرے گا وہ بہتر ہوگا. اسرائیل اندر سے بھی ٹوٹے گا، اور اسرائیل کے اندر جو بھگدڑ مچے گی، اس موت کا خوف یہودی کو بہت برا ہوتا ہے، بہت برا ہوتا ہے. جو مسلمان ہوتا ہے نا اس کے اندر وہ خوف نہیں ہوتا. وہ زندگی میں اس وقت یہ چاہتا ہے کہ اپنی زندگیاں تو بچائے، لیکن اپنی ذات سے زیادہ اپنے پیاروں کی جو زندگیاں نا اس کو محفوظ کرے. تو یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. بہرحال اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. پنجاب کے اندر جو ورک ہو رہا ہے نا وہ بنیاد بنے گی بہتری کی. تو کل کو یہ جو باقی کے 3 صوبے ہیں نا وہ یہ شور مچاتے ہیں ہمیشہ کہ یار پنجاب کھا گیا.
حالانکہ پنجاب اپنا پیٹ کاٹتا ہے اور تینوں صوبوں کو جو ہے نا ایکسٹرا پیسے دیتا ہے، لیکن وہاں پہ جو لوٹ مار ہے اس کا مداوع کون کر سکتا ہے؟ وہ بھی کیا ذمہ داری جو ہے نا دوسروں کے اوپر ڈالیں گے؟ عوام کو بھی چاہیے وہ بھی سوچیں دیکھیں، جیسے کہ کے پی کے اندر ہے، نفرت کی آگ جلا کے ووٹ لے لیتے ہیں، پھر بعد میں جو ہے نا یہ گانے گاتے رہتے ہیں، تو یہ ایک بہت ہی تکلیف دہ بات ہے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔